السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا صدق الله العظيم محترم بھائیو بزرگو دوستو ہمارے آج کے زمانے میں مسلمانوں کے آپس میں حسد ایک دوسرے سے جلنا ایک دوسرے کی پیٹھ پیچھے برائی کرنا اس کی غیبتیں کرنا اور بعض اوقات کسی کی برائی اور غیبت کرتے ہوئے اتنا آگے بڑھ جانا کہ اس کے اوپر بہتان لگانا یہ عام ہو چکا ہے اور یہ آپس کا جو حسد ہے آپس کا جو جلن ہے آپس میں ایک دوسرے کی جو برائی کرنا ہے اس کی بہت ساری وجوہات ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں جیسے مثال کے طور پر اکثر حسد اور جلن جو ہوتا ہے وہ کمی بیشی کی وجہ سے اللہ کی قدرت پہ راضی نہیں رہنے کی وجہ سے مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالی نے ایک انسان کو مال میں دولت میں ہم سے زیادہ فوقیت عطا فرما دی ہم سے زیادہ اس کو دے دیا تو دل کے اندر حسد پیدا ہوتا ہے ارے اس کے پاس تو بہت مال آ گیا اس کے پاس تو دو دو تین تین مکانات ہو گئے اس کے پاس تو گاڑیاں ہو گئی لوگ اس کے اوپر حسد کر کے اس کے پیٹھ پیچھے اس کی برائیاں کرتے ہیں بولے اس کے پاس میں جو مال ہے جو دولت ہے یہ سارا حرام کا کمایا ہوا ہے دو نمبر کی دولت ہے یہ حلال کا نہیں ہے یہ سب اس نے دھوکہ دے کر کمایا ہے تو ایسا اس کے پیٹھ پیچھے اس کی برائی بیان کرنا اسی کو حسد اور اسی کو جلن کہتے ہیں اور بعض اوقات لوگ اس حسد اور جلن کے معاملے میں اتنے آگے بڑھ جاتے ہیں پھر اس کی بہتان لگانا بھی شروع کر دیتے ہیں ارے میں نے تو سنا تھا اس کو کھیت میں ایک سونے کا ہنڈا ملا تھا حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں رہتا اس نے اپنے دل سے گھڑ کے ایک بات بیان کر دیا سننے والے نے دوسرے کو بول دیا دوسرے نے تیسرے کو بول دیا اب محلے میں کوئی نیا مہمان آیا اس نے کہا یار یہ مکان جو ہے ماشاء اللہ ہاں ہاں یہ ایک پہچانت والے ہیں اپنے پہلے کچھ نہیں تھا ان کے پاس کھیت میں انڈا ملے ہوا ہے بولے ان کو اللہ حفاظت فرمائے دیکھو اب اس کے اوپر بہتان لگا دیا گیا کائی کی وجہ سے بھائی صرف حسد اور جلن کی وجہ سے بلکہ انسان نے اللہ کی قدرت پہ راضی رہنا چاہیے اللہ کا نظام ہے اللہ کسی کو کم دیتے ہیں اور کسی کو زیادہ دیتے ہیں یہ کس کا نظام ہے یہ اللہ کا نظام ہے اور ہم لوگ اس انسان کی محنت کو نہیں دیکھتے
वो इंसान सुबह 4 बजे उठकर अपने काम पे मोंढे में बाजार में जा रहा है, फजर से पहले वो काम के अंदर लगा हुआ है, देहातों में दौरे कर रहा है, वहाँ से माल खरीद रहा है, अपने गांव में ला रहा है, बेच रहा है, फिर दोपहर में पूरी दोपहर मेहनत, उसका दोपहर का खाना वक्त पे नहीं, उसका नाश्ता वक्त पर नहीं, उसकी रात का खाना, रात की नींद बराबर वक्त पर नहीं हो रही है, वो उसकी मेहनत को नहीं देखेगा, सिर्फ उसकी अच्छाई मतलब उसके माल दौलत को देखकर हसद और जलन करेगा, इसे हसद और जलन कहते हैं। अरे मेरे भाई, अल्लाह तबारक व तआला ने तुझे भी हाथ दिए हैं, तुझे भी पैर दिए हैं, बजाय उसकी बुराई करने के, उस पे हसद और जलन करने के, इंसान ने खुद भी तो वैसी मेहनत करनी चाहिए। आपके सामने भी घोड़ा भी है, मैदान भी है, आप भी उसके जैसी सवारी कर सकते हैं, तो आपको अल्लाह ने थोड़ी मना किया, आप भी 4 बजे उठो। वो 12 घंटे मेहनत कर रहा है, आप कितने घंटे मेहनत करो, 15 घंटे मेहनत करो और 2 घंटे ज़्यादा करो, उससे अल्लाह ताला आपको भी देगा, खुदा का निज़ाम है। लेकिन किसी पे हसद करना, जलन करना, ये आम हो चुका है, अल्लाह इससे मेरी तुम्हारी हिफाजत फरमाए। और इसका नुकसान ये है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो दूसरों पे हसद और जलन करता है उसकी नेकियां ऐसे ही ख़त्म हो जाती है जैसे आग सूखी लकड़ी को ख़त्म कर देती है। अब उसके बाद दूसरा जो हसद और जलन हमारे ज़माने में है, वो इल्म और सलाहियतों का हसद और जलन। कोई हमारे से सलाहियतों में ज़्यादा है, इल्म में ज़्यादा है, मालूमात में ज़्यादा है, लोग उसके ऊपर भी हसद और जलन करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने किसी को बड़ा मकाम अता फरमा दिया, बिला वजह उसकी गीबतें, चुगलियाँ, बोहतान मैं देखता हूँ। हमारे बाज अल्लाह के वली, अल्लाह के बुजुर्ग, अल्लाह के नेक बंदे ऐसे हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने उनको इज़्ज़त की चूटियों पे बिठाया हुआ है। अब बहुत सारे लोग जो उनसे इत्तेफाक नहीं रखते, वो 24 घंटे उनकी गीबतें करते रहते हैं, हालांकि उनका उनसे कोई लेना देना नहीं, ये ना कभी उनको मिला ना वो कभी इसको मिले, इसने उनको देखा भी नहीं, उसके बावजूद उनकी बुराइयाँ, उनकी गीबतें, उनकी चुगलियाँ और उनके ऊपर तरह तरह की बातें, ये सिर्फ और सिर्फ हसद और जलन की वजह से है। किसकी वजह से है भाई? हसद और जलन की वजह से। और इसके अंदर लगकर लोग सलाहियतें बर्बाद करते हैं। अरे भाई, जिस अल्लाह के वली से, अल्लाह के नेक बंदे से तुम जल रहे हो, उसके पास जो सलाहियतें और जो इल्म है वो तुम भी हासिल कर सकते हो। तुम उनके जैसी मेहनत करो, उनके जैसा इल्म हासिल करो, उनके जैसा तहज्जुद में उठो, उनके जैसा अल्लाह को मनाओ, उनके जैसा रो, उनके जैसा गिड़गिड़ाओ। अल्लाह ने उनको जैसे इज्जत की चूटियों पर पहुंचाया है, अल्लाह तुमको भी पहुंचाएगा। और ये हसद और जलन के चक्कर में मेरे मोहतरम बुजुर्गों, फिर आगे ये होता है, लोग उस इंसान की बर्बादी चाहते हैं। वो बेचारा अगर कोई पैसे के लाइन से बड़ा बन गया, उसका कोई नुकसान हो गया, इनको खुशी महसूस होती है। जिस इंसान को अल्लाह ने इल्म और अमल के एतबार से बुजुर्ग बना दिया, बरतर बना दिया, उस इंसान का कोई नुकसान हो गया या कुछ उसके बारे में इन्होंने सुन लिया, तो दिल के अंदर खुशी महसूस होती है। और बाज मर्तबा ऐसा भी होता है कि हसद और जलन के अंदर उसका नुकसान, उसका खसारा अगर नहीं सुनने को मिला, तो लोग उसका नुकसान करने के लिए उसके पीछे पड़ जाते हैं, उसको कैसे नुकसान पहुंचाया जाए। हालांकि मेरे मोहतरम बुजुर्गों, मैंने कई वाकियात ऐसे अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम, सहाबा इकराम के पढ़े हैं कि पूरी दुनिया ने मिलकर ऐसों को नुकसान पहुंचाना चाहा,
لیکن اللہ تبارک و تعالی نے جب ان کو بچانا اور عزت کی چوٹیوں پر پہنچانا چاہا تو پوری دنیا کی طاقتیں ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکی۔ سب سے بڑی مثال ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، سب سے بڑی مثال وہ مکہ مکرمہ جہاں پہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے نبی بنا کر بھیجا تھا۔ جیسے ہی آپ نے نبوت کا اعلان کیا تو آپ کے نبوت کا اعلان کرنے کے بعد مکے کے وہ سارے سردار جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہا کرتے تھے وہ سارے آپ کے دشمن ہو گئے۔ کیوں دشمن ہو گئے؟ صرف مقام اور مرتبے کی لڑائی کے واسطے۔ اللہ کے نبی اور ان کی کیا دشمنی تھی؟ کوئی دشمنی نہیں تھی، صرف یہ تھا کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کر دیا۔ اب مکے کے بڑے بڑے سردار ان کو حسد اور جلن ہو گیا دل کے اندر پیدا، ارے یہ تو ایک معمولی انسان تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اپنا نبی کیوں بنا دیا؟ ہمارے جیسے بڑے بڑے سردار موجود تھے، ہمارے جیسے صلاحیت والے موجود تھے، ہمارے جیسے پیسے والے موجود تھے، ہمارے جیسے حکومت والے موجود تھے، ہم کو اللہ نے نبی کیوں نہیں بنایا، ان کو نبی کیوں بنایا؟ ان کے دلوں میں حسد پیدا ہو گیا اور انہوں نے اللہ کے نبی کی مخالفت کی۔ اللہ کے نبی کا ساتھ دینے کے لیے کون آئے؟ جو غریب، مسکین، محتاج، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کون سے پیسے والے تھے، کون سے سردار تھے؟ امیہ بن خلف کے غلام تھے، کالے کلوٹے اور حبشی تھے، حبشہ کے رہنے والے تھے، غلام تھے، وہ اللہ کے نبی کے ساتھ۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ غریب آدمی، وہ اللہ کے نبی کے ساتھ۔ جتنے غریب غریب لوگ تھے یہ سب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو گئے۔ جو مالدار تھے، پیسے والے، پوزیشن والے، وزن والے، وہ نہیں ہوئے ساتھ میں، انہوں نے مخالفت کی۔ ابو لہب نے کھڑے ہو کر سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں یہ کہا کہ ہم جیسے پیسے والے، مالدار اور سرداروں کے ہوتے ہوئے اللہ کو تو کیسے ملا، نعوذ باللہ، ہم کیوں نہیں ملے؟ تو تحقیق پہ پتہ یہ چلا کہ مکہ میں اللہ کے نبی کی جن جن لوگوں نے مخالفت کی تھی وہ اس وجہ سے نہیں کہ ان کو پتہ نہیں تھا اللہ کے نبی ہے، بلکہ صرف حسد اور جلن کی وجہ سے۔ سرداروں کو لگتا تھا ہم کو اللہ نبی بنائیں گا، اور اللہ نے کس کو نبی بنا دیا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب چونکہ ان کے جو نفس ہے وہ ایسے بڑے بڑے ہو چکے تھے تو ان کے نفوس نے ان کو مجبور کیا اپنے کفر پہ باقی رہنے کے لیے، جھکنا انہوں نے پسند نہیں کیے، جھکنے کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ تو جتنی اللہ کے نبی کی جو مخالفت تھی وہ صرف سرداری کے لیے تھی، لیکن ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سارے مخالفین کی مخالفتوں کے باوجود کسی سے ڈرے نہیں، کسی سے گھبرائے نہیں۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنا کام کرتے رہے اور دن بدن صحابہ کی تعداد بڑھتی رہی، یہاں تک کہ وہ جو مخالفین تھے انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل کرنے کے لیے، آپ کو ختم کرنے کے لیے، نیست و نابود کرنے کے لیے ہر طرح کی سازش اور پلاننگ کی۔ اللہ نے ان کے سارے سازشوں کو انہی کے اوپر پلٹ دیا۔ ہاں، انہی کے اوپر واقعات ہیں ہماری کتابوں کے اندر۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں جب تنگ آ گئے ان کی مخالفتوں سے تو پھر مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی، وہ بھی اللہ کا حکم ملنے کے بعد۔ اور مدینہ پہنچے، یہاں پہ بھی جو حاسدین تھے،
آپ کو تکلیف پہنچانے والے وہ کم نہیں ہوئے۔ مدینہ پہنچے تو مدینہ کے جو عام لوگ تھے وہ بیچارے تو اللہ کے نبی کے مدینہ پہنچنے سے پہلے ہی مسلمان ہو چکے تھے، اوس اور خزرج کے جو لوگ تھے۔ لیکن مدینہ میں ایک اور کمیونٹی رہتی تھی یہود کی، انہوں نے اللہ کے نبی کی مخالفت کی صرف اس وجہ سے کیونکہ یہودیوں کا عقیدہ آج بھی ہے، وہ یہ کہتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ اللہ کے آخری نبی تھے، اب ان کے بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا، ایسا یہودیوں کا عقیدہ، اس لیے وہ حضرت موسیٰ کو اپنا نبی مانتے ہیں، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بڑا وہ کسی کو بھی نہیں مانتے۔ حالانکہ تورات میں خود اللہ تبارک و تعالی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی بشارت دی ہوئی ہے، تو یہودیوں کو ایسا لگتا تھا کہ جس نبی کے آنے کی بشارت ہماری کتابوں میں ہے وہ بنی اسرائیل میں سے آئیں گے، مگر جب ان کو پتا چلا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق بنی اسماعیل سے ہے تو وہ اور بھی زیادہ حسد اور جلن کی وجہ سے اللہ کے نبی کے دشمن اور مخالف بن گئے۔ اور کیا کیا انہوں نے، اللہ کے نبی کو شہید کرنے کے لیے، اللہ کے نبی کو ختم کرنے کے لیے آپ کو قلعے کی دیوار کے پاس بٹھایا، بڑی چٹان ایک آدمی نے قلعے سے آپ کے اوپر چھوڑ دی، اللہ کے نبی کے اوپر۔ اتنی ہی دیر میں حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور اللہ کے نبی کو وہاں سے جھٹکے کے ساتھ میں اٹھا دیا، تو وہ چٹان کہاں پہ گر گئی، زمین کے اوپر، ورنہ کس کے اوپر گرتی تھی، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ صرف اس وجہ سے اللہ کے نبی نے ان یہودیوں سے لڑائی نہیں کی، جھگڑا نہیں کیا، کبھی ان کے ساتھ میں ویوہار نہیں کیا، صرف اس وجہ کے اس سے لڑائی تھی کہ اللہ کے نبی بنی اسماعیل میں کیوں پیدا ہو گئے، بنی اسرائیل میں کیوں نہیں پیدا ہوئے۔ اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچانے کے لیے وہ مدینہ سے مکہ پہنچے، انہوں نے ایک یونائٹڈ فرنٹ بنایا اور تقریباً 30,000 اور بعض کتابوں میں 18,000 ملتا ہے، اتنا بڑا لشکر لے کر مدینہ منورہ کے اوپر حملہ کرایا جنگ خندق کے اندر۔ غزوہ خندق میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پورے مدینہ کو گھیر دیا چاروں طرف سے، صرف اور صرف حسد اور جلن کی وجہ سے، باقی کوئی دشمنی نہیں تھی۔ لیکن میرے محترم بزرگو، اللہ کو ان مخالفین کو منہ توڑ جواب دینا تھا، اس لیے وہ ذلیل و خوار ہو گئے، اور کیسے ذلیل و خوار ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کے بعد جب یہودیوں سے مقابلہ ہوا، اس کے بعد جو خیبر کی لڑائی ہوئی، اس وقت کے اندر یہ سارے کے سارے یہود ایک قلعے کے اندر قید ہو گئے، اور قلعے میں قید ہونے کے بعد اللہ کے نبی نے پیشکش کی، یا تو مسلمان ہو جاؤ، یا تو مسلمانوں کو، یا تو مسلمان ہو جاؤ یا عرب کی سرحدوں کے باہر چلے جاؤ۔ لیکن ان یہودیوں نے اللہ کے نبی کی بات کو ماننے سے انکار کر دیا، انہوں نے کہا ہم لڑائی لڑیں گے۔ آخر تھک گئے تو انہوں نے کہا ہم کو آپ کی پیشکش تو منظور نہیں ہے، لیکن سعد ابن معاذ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کے وقت میں مدینہ منورہ کے اندر انصار کے ایک قبیلے کے سردار شمار ہوتے تھے، کہا وہ ہمارے حق میں جو فیصلہ دیں گے ہم کو وہ فیصلہ منظور ہوگا۔ اور وہ جو حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ تھے، وہ خندق میں ان کو ایک تیر لگ گیا، اس کی وجہ سے زخمی ہو کر مسجد نبوی میں آرام فرما رہے تھے، ایسی حالت تھی کہ اب تھوڑی دیر میں ان کی جان نکل جائے گی۔ ایک دو صحابہ تیزی کے ساتھ میں مدینہ پہنچے، انہوں نے ان کو فوراً اٹھائے وہاں سے، اور اٹھانے کے بعد ان کو لے کر آئے خیبر تک،
خیبر مدینہ سے تھوڑے فاصلے کے اوپر ابھی بھی ہے وہ خیبر, اور وہ جو قلعے ہیں نا یہودیوں کے آج بھی ہے وہ آج بھی. اگر آپ لوگ کبھی عمرہ یا حج کے لیے گئے تو فجر کی نماز کے بعد مسجد نبوی کے گیٹ سے 15-15, 20-20 ریال لیتے ٹیکسی والے, وہ لے کر جاتے خیبر دکھانے کے لیے. تو آپ کو پتہ چلے گا یہودیوں کے کیسے کیسے قلعے تھے اس زمانے کے اندر بھی. اب سعد ابن معاذ کو مسجد نبوی سے لے کر چلے صحابہ تیزی کے ساتھ میں, کیونکہ ان کے بھی جان نکلنے کا وقت قریب تھا, بیمار تھے, تیر کا جو زخم تھا وہ پورا زہر جسم میں پھیل گیا تھا. آئے ان کو لے کر خیبر کے اندر, جیسے ہی حضرت سعد ابن معاذ وہاں پر پہنچے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ تمہارے سردار آ رہے ہیں, ان کے اکرام میں کھڑے ہو جاؤ. تو سارے کیا سارے صحابہ ان کے اکرام میں کھڑے ہو گئے. یہ حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہم لوگ بھی اگر کہیں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے سے عمر میں کوئی بڑے, علم میں کوئی بڑے اور کوئی اللہ والے یا بزرگ اس مجلس میں آ جائے تو ان کے ادب میں کھڑے ہونا یہ کیا ہے بھائی؟ سنت ہے یہ اللہ کے نبی کی. یہ یاد رکھنا چاہیے, یہ سب چیزیں ہم نے, یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہے لیکن یہ قابل عمل ہے. اکرام کے طور پر رسپیکٹ, اسلام کے اندر رسپیکٹ کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے. ایک دوسرے کی عزت کرنا, ایک دوسرے کو رسپیکٹ دینا. فرمایا تمہارے سردار, اب سعد ابن معاذ وہاں پہ پہنچے, ان کے سامنے بات رکھی گئی اور کہا گیا کہ یہ سارے کیا سارے جو قبیلے والے ہیں خیبر کے, ان کا کہنا یہ ہے کہ تم ان کے حق میں جو فیصلہ دو گے ان کو منظور ہوگا, اسی لیے انہوں نے تمہارے کو بلانے کا حکم دیا. سعد ابن معاذ جو ہے میرے محترم بزرگوں, تیر لگنے کی وجہ سے زہر پورے جسم میں پھیل گیا, وہ دو لوگوں نے ان کو سہارا دیے اور وہ ٹیک لگا کر اس طریقے سے بیٹھ گئے. سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا, کیا تم لوگوں کو اللہ کے نبی کا فیصلہ منظور نہیں تھا؟ انہوں نے کہا کہ نہیں, ہم کو اللہ کے نبی کا فیصلہ منظور نہیں تھا, ہم کو تو تمہارا فیصلہ منظور ہے. حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناراض ہو گئے. وجہ یہ تھی کہ اللہ کے نبی سے بڑھ کر اس وقت میں اس سرزمین پر دوسرا اور کوئی بھی انسان نہیں تھا. مگر چونکہ میں آپ کو شروع سے بتا رہا ہوں کہ حسد اور جلن یہ اتنی خطرناک چیز ہوتی ہے کہ چاہے جس کو ہم اپنا مخالف سمجھے اس میں ہزاروں صلاحیتیں ہو, لیکن جب اس کے بارے میں دل میں جلن پیدا ہو جائے گی اس کی ساری صلاحیتوں کے واسطے ہمارے آنکھوں پہ اندھا پردہ پڑ جائے گا. ویسے ہی یہودیوں کے دل میں اللہ کے نبی کے لیے حسد اور جلن بھرا ہوا تھا. کیوں؟ بولے یار یہ تو بنی اسماعیل کے نبی ہے, ہمارے نبی نہیں ہیں. ہاں بنی اسرائیل میں سے رہتے تو ہم ان کو سر پہ بٹھاتے تھے, مگر یہ دوسرے خاندان میں پیدا ہو گئے. وہ یہودی لوگ خاندان کے بارے میں, اسی لیے میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, مجھے لگتا شاید آپ نے زندگی میں پہلے سنے تھے یا نہیں. کوئی غیر ایمان والا, وہ چاہے کسی بھی ذات کا رہو, کسی بھی دھرم کا رہو, کسی بھی سماج کا رہو, اگر وہ مسلمان ہونا چاہے تو ہم کیا کرتے ہیں بھائی, اس کو مسلمان بنا دیتے ہیں, غسل وغیرہ کر کے آ جاؤ, کلیمہ پڑھو, اب اس کے بعد وہ کیا بن گیا, مسلمان بن گیا. اب خالی مسلمان نہیں بنا, وہ ماشاءاللہ پھر وہ ہمارے ساتھ نماز بھی پڑھتا ہے, کچھ سالوں کے بعد اس کے بچے حافظ عالم بھی بن جاتے ہیں, مفتی بھی بن جاتے ہیں. کتنے لوگ ایسے ہیں, بڑے بڑے علماء آج کے زمانے میں بھی, ابھی میں نام لینا مناسب نہیں سمجھتا ہوں, اللہ پوری دنیا میں ان سے کام لے رہا ہے, لیکن آپ کو سن کے حیرت ہوں گی اگر میں ان کا نام لے کر یہ کہوں, ارے بابا بچپن میں ان کے والد صاحب ایمان میں داخل ہوئے تھے, جب تک یہ بھی جو ہے غیر کی پرستش کرتے تھے. وہ بچپن میں ہی اپنے ابا کے ساتھ میں ایمان میں داخل ہو گئے, لیکن بعد میں جب ایمان میں داخل ہوئے تو اللہ تبارک و تعالی نے
مدرسے کی تعلیم سے سرفراز کر کے آج اتنے بڑے یعنی علم کے مقام پہ پہنچا, پوری دنیا میں کام کر رہے ہیں. ایسے ہی اگر آپ ہمارے دعوت کے لائن میں بھی دیکھیں گے کئی مثالیں آپ کو ایسی ملیں گی. الحمدللہ جن سے آج اللہ پوری دنیا میں کام لے رہا ہے, ایک زمانہ وہ تھا وہ بیچارے کے خود کے ایمان کے واندے تھے. تو مسلمانوں کا دل, اسلام کا دل اتنا بڑا ہے کہ کوئی بھی ایمان میں داخل ہونا چاہے وہ آ کر کیا کر سکتا ہے, مسلمان ہو سکتا ہے. ایسے ہی دنیا کے اور مذہب ہے, ان مذہبوں میں کوئی بھی جا کر داخل ہو سکتا ہے. لیکن یہودی ایک ایسا مذہب ہے, اگر کوئی باہر کا آدمی آ کر یہ کہے مجھے یہودی بننا ہے, وہ نہیں بن سکتا. یہودی صرف وہی ہو سکتا ہے جو یہودی خاندان سے پیدا ہوتے آ رہا ہے. کوئی بھی انسان یہودی نہیں بن سکتا. بولے مجھے یہودی بناؤ, نہیں بنائیں گے وہ آپ کو. تو یہ یہودی لوگ خاندان کے بارے میں ان کی بہت بڑی تاریخ ہے. جیسا موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں نے بتایا, ایک راستہ اللہ نے دریائے نیل میں کھول دیا, بولے نہیں ہم کو اس میں سے نہیں جانے گا. کیوں؟ نہیں, ہمارے جو 12 خاندان ہیں, ہر خاندان کا راستہ, مطلب خاندان برادری, یہ ان کے دماغ کے اندر اتنی بیٹھی ہوئی ہے. اللہ کے نبی سے جو دشمنی تھی اور حسد اور جلن تھا, وہ کائی کی بنیاد پر تھا؟ خاندان کی بنیاد پر. بنی اسرائیل جو حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسل سے سلسلہ چلا, حضور ان میں نہیں پیدا ہوئے. بولے اگر پیدا ہوتے تھے تو پھر ہم ان کو سر آنکھوں پہ بٹھاتے تھے. یہ تو کس میں پیدا ہو گئے؟ بنی اسماعیل میں پیدا ہو گئے. تو اللہ کے نبی کو انہوں نے فیصل بنانے کی بجائے یہ کہا, نہیں ہم کو ان کا فیصلہ منظور نہیں. کس کا فیصلہ منظور ہے؟ حضرت سعد ابن معاذ کا. غصے سے وہ تو آخری اسٹیپ میں تھے, لیکن پھر بھی وہ حالت میں غصے سے چہرہ لال ہو گیا. انہوں نے کہا وہ قوم جو میرے نبی کی بات پر اس کے امتی کی بات کو ترجیح دے, وہ اس لائق ہے کہ ان کی گردنوں کو چھانٹ دیا جائے. میرا فیصلہ چاہیے نا, ٹھیک ہے یہ میرا فیصلہ ہے. ان کے سارے مردوں کو لائن سے کھڑے کرو, اڑاؤ ان کی گردنیں. نبی کا فیصلہ ماننے کو تیار نہیں, صرف کائی کی وجہ سے؟ جلن اور حسد کی وجہ سے. کاٹو بولے ان کی گردنیں. وہ ساروں کو کھڑا کیا گیا لائن سے, اور سعد ابن معاذ کے فیصلے کے مطابق کہا ان کی عورتوں کو باندیا بناؤ, بچوں کو غلام بناؤ, اور ان کو سب کو کھڑے کر کے گردنیں کاٹو. نبی کا فیصلہ منظور نہیں. حالانکہ نبی کیا دے رہے تھے ان کو؟ ارے بھائی بولو نا, آزادی دے رہے تھے. نبی نے کہا آزاد ہے تم سارے کے سارے, عرب کی حدود سے باہر نکل جاؤ. بولے نہیں ہم کو تمہارا فیصلہ منظور نہیں. کس کا فیصلہ چاہیے؟ سعد ابن معاذ کا. انہوں نے کہا میرے نبی کے فیصلے پہ میرے فیصلے کو ترجیح دیتے ہو, یہ میرا فیصلہ ہے. سارے مردوں کو لائن سے کھڑے کر کے ان کی گردنیں اڑاؤ, عورتوں کو باندیا بناؤ, اور بچوں کو غلام بنا دو. اور اس کی تھوڑی دیر کے بعد میں وہ حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی انتقال ہو گیا. تو پورا واقعہ سنانے کا مقصد یہی ہے کہ حسد اور جلن کا حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا. انہوں نے نبی سے اتنا حسد اور جلن کیا کہ خود کی گردنیں کٹ گئی. آج ہم ان کے نام بھی نہیں جانتے, لیکن جس نبی پہ جلے اور جس نبی سے حسد کیا, آج پوری دنیا میں 24 گھنٹے اس نبی کا نام گونج رہا ہے. پوری دنیا میں 24 گھنٹے اذان ہو رہی ہے. کتنے گھنٹے اذان ہو رہی ہے بھائی؟ 24 گھنٹے پوری دنیا میں نبی کا نام گونج رہا ہے. 24 گھنٹے دنیا میں سب سے پہلے سورج جاوا میں نکلتا ہے, وہاں پہ فجر کی اذان ہوتی. وہاں پہ فجر کی اذان ہوتی جس وقت میں, اس وقت کے اندر امریکہ میں, ارجنٹینا میں, برازیل میں, اس کے پوری لائن جو ہے نارتھ اور ساؤتھ امریکہ کی, وہاں پہ عشاء کی اذان ہوتی. کون سی اذان ہوتی؟ عشاء کی اذان ہوتی. اب جاوا کے اندر جب ظہر کا وقت ہوتا
اس ٹائم پہ ہمارے ہندوستان میں اور ہمارے اطراف کے جو ممالک ہے ان ملکوں کے اندر فجر کی اذان ہوتی اور عرب ملکوں میں رات رہتی وہ ٹائم پہ. پھر جو وقت میں افریقہ کے ملکوں کے اندر فجر کی اذان پہنچتی وہ وقت تک انڈونیشیا ملیشیا میں ظہر کی اذان شروع ہو جاتی, جاوا میں عصر کی اذان شروع ہو جاتی. پھر اور تھوڑا سا آگے بڑھے تو پھر ہمارے انڈیا میں عصر کا وقت آ جاتا, انڈونیشیا ملیشیا اور کچھ علاقے ادھر کے جو ہے وہاں پہ مغرب کی اذان ہو جاتی, جاوا میں وہاں پہ عشاء کی اذان چلتی, اور پھر امریکہ کینیڈا اس طرف فجر کی اذان کا وقت پہنچ جاتا. پوری دنیا میں 24 گھنٹے کس کا نام گونج رہا ہے؟ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا. حالانکہ جلنے والوں نے نبی کے نام کو مٹانا چاہا اور آج بھی پوری دنیا میں جہاں جہاں پہ بھی لوگ ہمارے نبی پہ حسد کرتے ہیں, ہمارے نبی سے جلتے ہیں, ہمارے نبی کے بارے میں نئی نئی باتیں سننے کے لیے جو ملتی ہے وہ صرف اس لیے کہ ہمارے پاس محمد الرسول اللہ ہے, ان کے پاس کوئی دوسرا محمد الرسول اللہ نہیں ہے, نہیں ہے ان کے پاس. یہ کرسچن لوگ بھی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو اسٹیچو بناتے ہیں, آپ نے ان کی تصویر بھی دیکھے ہوں گے کہیں پر, بہت ساری دکانوں پہ گھروں میں دیکھے گے نہیں دیکھے, وہ کس کی تصویر ہے؟ وہ ہالی ووڈ میں کام کرنے والے ایک فلم اسٹار کی تصویر ہے. کس کی تصویر ہے بھائی؟ وہ ایک کام کرنے والے کی تصویر ہے. پتہ یہ چلا یہ بیچارے اتنے محتاج ہے, ان کے پاس اپنے یعنی کچھ بتانے کے لیے ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, تو فوٹو بھی کس کا استعمال کر رہے؟ فلم میں کام کرنے والوں کا. اس لیے ان کے پاس دوسرے محمد الرسول اللہ نہیں ہے نا. تو جلن میں حسد میں ہمارے نبی کے خلاف یہ لوگ اس طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں, تو ہم لوگوں نے ایسے وقت میں اور بھی زیادہ اپنے نبی کے عشق اور اپنے نبی کی محبت کا ثبوت دینا چاہیے. کریں گے انشاءاللہ. اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. جن کی سنت باقی ہے وہ پڑھ لیتے ہیں.